الله أكبر الله أكبر الله أكبر آواز پانچ وقت لگاتی ہے مومنوں اللہ کرے جس طرح ابھی مسجد بھری ہوئی ہے صبح فجر کے وقت بھی ایسے ہی بھری ہو آمین آؤ نماز ہم کو بلاتی ہے مومنوں آ جاؤ مومنوں آ جاؤ مومنوں آواز پانچ وقت لگاتی ہے مومنوں کو بلاتی ہے مومنوں آ جاؤ مومنوں آ جاؤ مومنوں حی علی الصلاح کی آواز جب سنو چل دو نماز کے لیے ہر کام چھوڑ دو چل دو نماز کے لیے ہر کام چھوڑ دو آواز پانچ وقت لگاتی ہے مومنوں آؤ نماز ہم کو بلاتی ہے مومنوں